کہ نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے کہ آپ مدینہ منورہ کے باہر تشریف لائے, تو ہرنی نے درخواست کیا, اللہ کے نبی اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے میری ضمانت لے لیں تو ہو سکتا ہے یہودی مجھے چھوڑ دے. میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں, میں اپنے بچوں کو پہاڑی کے دامن میں چھوڑ کے آئی ہوں, آپ سے وعدہ کرتی ہوں اپنے بچوں کو دودھ پلانے فوراً آ جاؤں گی. اللہ کے نبی نے اس کی درخواست منظور کر لی اور یہودی سے کہا, دے یہ ہرنی مجھ سے وعدہ کرتی ہے, میں اس کی ضمانت لیتا ہوں, میری ضمانت پر چھوڑ دے, یہ تیرا شکار یہ جائے گا, اپنے بچوں کو دودھ پلا کر آ جائے گا. تو یہودی نے کیا کہا, کیا کہا یہودی نے, یہودی نے کہا دیکھو آپ کی ضمانت میں اپنے شکار کو چھوڑ کے دوں گا, لیکن یہ سمجھ لیجیے اگر میرا شکار چلا گیا واپس نہ آئے تو آپ کی خیریت نہیں ہے, میں آپ کو جانے نہیں دوں گا. بہرحال یہ پورا واقعہ نظم میں ہے, میں آپ کے سامنے حاضر کر رہا ہوں. سماعت فرمائے ارشاد, جی رہا مورا تڑ پہ آقا کے دیدار کے بنا, جیا رہا مراد تڑپے آقا کے دیدار کے بنا, جال میں پھنسا کر پکڑا شکاری روئی ہرنی مر جیبے, جال میں پھنسا کر پکڑا شکاری روئی ہرنی مر جیبے. پیارے نبی جی چھوڑت نا شکاری زمیندار کے بنا, جیا رہا مراد تڑپے آقا کے دیدار کے بنا. بول نبی جی چھوڑ دیر نے کہیں دی ہے پھر وہی پہ, بول نبی جی چھوڑ دیر چھوڑ اپنا ہم اپنے شکار کے بنا, جیا رہا مراد تڑپے آقا کے دیدار کے بنا. اللہ کے نبی نے اسے منظور کر لیا, کہا اگر تیرا شکار چلا گیا تو تجھے اختیار ہے جو چاہنا وہ محمد کو سزا دے دینا, میں ضمانت لیتا ہوں میری ضمانت پر تو اسے چھوڑ دے. بہرحال اللہ کے نبی کی ضمانت پر اس یہودی نے ہرنی کو چھوڑ دیا. آگے کیا ہوتا ہے, چھوڑا ہرنی دوڑ کے پہنچی بچن گلے لگائی, چھوڑا ہرنی دوڑ کے پہنچی بچن گلے لگائی, بھوکھیا چہرہ دھو ملا تمہر پیار کے بنا, جیا رہا مراد تڑپے آقا کے دیدار کے بنا. جب بچوں نے کہا اے میری ماں ایسی ایسی بات ہے تو کہا تھی, تو ماں جب بچوں کی سنا تو ماں نے بچوں کو کیا جواب دیا, شعر لکھے, اتنا سن کے بولی ہرنی سن بتلائی, اتنا سن کے بولی ہرنی سن بچو بتلائی, آج شکاری آ جنگل با ہم کالی سفاری
आई आज शिकारे आ जंगल मा हम काले फसाई जवाब बच्चों ने सुना तो बच्चे भी तड़प गए। आगे क्या होता है शेर देखे तोड़ के पहुंचे हिरणी के बच्चे जो मैं नरक चरनवा तोड़ के पहुंचे हिरणी के बच्चे जो मैं नरक चरनवा। जब ये पूरा मौजदा उस यहूदी ने देखा तो उसकी क्या कैफियत हुई तोड़ के पहुंचे हिरणी के बच्चे जो मैं नरक चरनवा Thank you.